अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। स्टूडियो जो हमारे घर में आर्जी तौर पर बनाया गया है, उससे ख़बरों का ये ताज़ा तरीन बुलेटिन आपके लिए। दुनिया के अमीर तरीन 20 ममालिक की तंजीम G20 के सरबराह इजलास में शिरकत करने वाले रहनुमाओं का कहना है कि वो कोरोना वायरस से होने वाली माशी तनज़्ज़ुली का मुकाबला करने के लिए आलमी मईशत में $5 खरब से ज़्यादा का इजाफा करेंगे ताकि मईशत मुतहर्रिक रहे। इसके अलावा इजलास के शुराका ने सेहत से मुतालिक मालूमात में एक दूसरे को शरीक करने और आलमी तिजारत में होने वाले इंतशार को दूर करने पर इत्तेफाक किया है। इस इजलास में रहनुमा बिलमुशाफा शामिल नहीं हुए, बल्कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इसमें शमूलियत इख्तियार की। इजलास के बाद जारी होने वाले मुश्तरका बयान में कहा गया है कि इस आलमी वबा से निमटने के लिए यकजहती के साथ साथ एक शफाफ, मरबूत और साइंसी बुनियादों पर उस्तवार एक वसी तर लाया अमल की ज़रूरत है। G7 मुल्कों के वज़राए ख़ारजा ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में, जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती, कोरोना की वबा से निमटने के लिए मिलजुल कर काम करने के अज़्म का इज़हार किया है और अमरीका का कहना है कि वो इस आलमी वबा को ख़त्म करने और आलमी मईशत की बहाली के लिए चीन के साथ मिलकर काम करने को तैयार है। लेकिन जैसा कि महकमा ख़ारजा से नामनिगार नाइक चेंग ने बताया है कि बाज़ तज्ज़ियाकारों को इस बात में शुबा है कि ये दोनों मिलकर इस आलमी वबा को ख़त्म करने के लिए काम कर सकते हैं। चीन के बाहर इटली, अमरीका और जर्मनी उन G7 मुल्कों में शामिल हैं जिनको इस मोहलिक वायरस ने बुरी तरह मुतासर किया है और इस वबा से निमटने के लिए आलमी सतह पर मरबूत कोशिशों की ज़रूरत को शिद्दत के साथ महसूस किया जा रहा है। G7 के वज़राए ख़ारजा की वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने चीन के साथ मिलकर काम करने की अमरीका की ख्वाहिश और रजामंदी का इजहार किया और कहा कि यह आलमी मसला है और अमरीका चीन समेत दुनिया के हर मुल्क के साथ मिलकर काम करना चाहता है। यूरोपीय पार्लियामेंट ने मुख्तलिफ ममालिक में कोविड-19 से मुतासरा शहरियों की मदद के लिए जुमेरात के रोज़ $40 अरब की हंगामी इमदाद की मंजूरी दी है। यूरोपीय पार्लियामेंट के गैर मामूली इज्तिमाई इजलास में शिरकत के लिए सिर्फ इटली के सदर पार्लियामेंट की इमारत में पहुंचे, जबकि बाकी तमाम अरकान ने ईमेल से के जरिए अपना वोट कास्ट किया। कोरोना वायरस के मरीजों और अमवात की तादाद बर्क रफ्तारी से बढ़ रही है और शहरों को लॉकडाउन करने के बावजूद सूरत हाल में बेहतरी दिखाई नहीं दे रही। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान दुनिया भर में पहली बार नए केसेस की तादाद 54,000 से ज़्यादा हो गई है, जबकि मुसलसल तीसरे दिन 2,000 से ज़्यादा हलाकतें हुई हैं। अमरीका में मरीजों की तादाद 82,000 से ज़्यादा हो चुकी है, जो चीन से भी ज़्यादा है। बरतानिया में पहली बार एक दिन में 100 से ज़्यादा और फ्रांस में पहली बार 300 से ज़्यादा अमवात हुई हैं। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी अमेरिका के मुताबिक जुमेरात को इटली में 712 अफराद हलाक हुए और 6,203 नए मरीजों की तस्दीक हुई। स्पेन में आज 498 अफराद हलाक हुए और 6,682 नए मरीजों की तस्दीक हुई। कुल हलाकतें 4,145 और मजमूई केसेस 56,000 से ज़्यादा हो गए हैं। फ्रांस में 365 अफराद हलाक हुए। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज जुम्मे के रोज़ एक ट्विटर पैगाम में कहा है कि उनकी चीन के सदर शी जिनपिंग के साथ बहुत अच्छी बातचीत हुई है, जिसमें कोरोना वायरस की वबा से मुतालिक तफसीली गुफ्तगू हुई है। सदर ट्रंप का मजीद कहना था कि चीन इस वायरस से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ था और उसने इस वायरस और उसके असरात के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात हासिल कर ली हैं। हम एक दूसरे से करीबी ताउन कर रहे हैं, हमें उनका बहुत एहतराम है। बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं। बरतानवी खबर रसां इदारे BBC के मुताबिक बोरिस जॉनसन ने खुद साख्ता तन्हाई इख्तियार कर ली है। बरतानवी वज़ीर आज़म ने बरतानिया के चीफ मेडिकल ऑफिसर की तजवीज़ पर कोरोना वायरस का टेस्ट कराया, जो मुस्बत आया है। अमरीका के नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स ने कहा है कि अमरीका जनूबी एशिया में कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए इलाकाई तंजीम सार्क के रुकन मुल्कों के साथ मिलकर काम कर रहा है। एलिस वेल्स ने एक ट्वीट में कहा कि गुज़श्ता कई दहाइयों पर मुहित हमारी शराकत दारी के बायस खित्ते के इन मुल्कों में सेहत आमा के बुनियादी ढांचे की तश्कील और हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए काफ़ी काम हुआ है। एलिस वेल्स का कहना था कि कोरोना वायरस से निमटने के लिए
$1,88,00,000 کے سارک فنڈ سے ظاہر ہوتا ہے کہ جنوبی ایشیائی ممالک مل کر اس عالمی وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت کورونا وائرس سے نمٹنے کے حوالے سے جمعے کو اسلام آباد میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بیرون ممالک میں مقیم وطن واپسی کے منتظر پاکستانیوں کی واپسی ممکن بنانے کے لیے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ نے کہا کہ ایک طرف کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے ہماری استعداد کار میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف ان کے بقول وبا سے متاثرہ افراد کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ ہمیں اس صورتحال پر مسلسل نظر رکھنی ہوگی۔ اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے نوجوان رضاکاروں پر مشتمل کورونا ریلیف ٹائیگر فورس تشکیل دینے کا اعلان کیا ہے۔ عمران خان نے نوجوانوں سے کہا ہے کہ وہ 31 مارچ تک خود کو رضاکاروں کی اس ٹیم میں رجسٹر کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں صورتحال اب بھی دنیا کے دوسرے ملکوں کے مقابلے میں بہتر ہے، البتہ مشکل صورتحال سے نمٹنے کے لیے یہ رضاکار فورس تشکیل دی جا رہی ہے جو لوگوں کو گھروں میں کھانا اور دیگر اشیاء ضروریہ پہنچائیں گے۔ پاکستان کی حکومت نے بین الصوبائی گڈز ٹرانسپورٹ کی نقل و حمل پر پابندی ہٹانے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء تیار کرنے والی فیکٹریوں کو بھی کھولنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حکومت نے کورونا ریلیف فنڈ قائم کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے پاکستان کے مختلف شہروں میں نمازوں کے اجتماعات پر بھی پابندی لگائی گئی تھی۔ جمعے کو بیشتر شہریوں نے گھر پر ہی نماز ادا کی، لیکن بعض مساجد میں پابندی کے باوجود نماز جمعہ کے اجتماعات ہوئے۔ البتہ مساجد میں نمازیوں کی تعداد معمول سے کافی کم تھی۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر شہروں اور علاقوں میں کورونا وائرس سے پیدا شدہ صورتحال کے پیش نظر زیادہ تر لوگوں نے نماز جمعہ گھروں اور حجروں کے اندر ادا کی۔ پاکستان میں امریکی ڈالر کی قیمت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں مسلسل کمی ہو رہی ہے۔ 2 روز کے دوران روپے کی قدر میں تاریخی کمی ریکارڈ کی گئی۔ افغانستان کی حکومت کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک کی مختلف جیلوں میں قید کم از کم 10,000 افغان قیدیوں کو رہا کرے گی، جن میں زیادہ تر خواتین، بچے اور وہ قیدی شامل ہیں جو بیمار ہیں۔ ان قیدیوں کی رہائی کی منظوری صدر اشرف غنی کی طرف سے جاری ہونے والے صدارتی فرمان کے تحت دی گئی ہے، اور افغان حکومت کابل میں ہفتے کے روز سے 3 ہفتے کے لیے کرفیو جیسی صورتحال کا نفاذ کر رہی ہے۔ منصوبے کے مطابق عوامی صحت اور سیکیورٹی کے شعبوں کے ملازمین کے علاوہ باقی وزارتیں اور حکومتی ادارے بند رہیں گے۔ تمام مسافر بسیں اور منی بسیں شہر میں بند رہیں گی۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کابل میں اس وقت تک کورونا وائرس کے 4 کیسز سامنے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ 1 کیس ننگرہار صوبے میں ہوا ہے اور افغانستان میں کل تعداد 91 ہو گئی ہے۔ کورونا وائرس یا کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں گزشتہ 9 دن سے جاری لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہر سو سناٹا چھایا ہوا ہے۔ لوگوں میں اضطراب ہے اور وہ خوفزدہ بھی ہیں۔ لداخ سمیت بھارتی زیر انتظام کشمیر میں کووڈ-19 مریضوں کی تعداد 26 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ ایک شخص اس وائرس کی وجہ سے پہلے ہی فوت ہو چکا ہے۔ پورے بھارت میں جمعے کے روز کووڈ-19 کے مزید 30 مثبت کیس سامنے آئے ہیں۔ اس طرح ملک بھر میں متاثرہ افراد کی تعداد 730 ہو گئی ہے، جن میں 39 کا تعلق راجدھانی دلی سے ہے۔ اب تک 17 افراد اس جان لیوا وائرس کا شکار ہو کر فوت ہو چکے ہیں۔ افغان صدارتی محل نے 21 امن مذاکرات کاروں کی ایک ٹیم تشکیل دی ہے، جس کی قیادت افغانستان کے سابق انٹیلیجنس سربراہ کریں گے۔ نائب صدارتی ترجمان داوا خان میناپال نے بتایا کہ 21 رکنی وفد میں افغانستان کے تمام سیاسی، لسانی اور مذہبی افراد کی نمائندگی ہوگی۔ کابل میں امریکی سفارت خانے نے امن مذاکرات ٹیم کا خیر مقدم کیا ہے اور کہا ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ ٹیم کے مذاکرات میں سہولت فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ بھارت کی حکومت نے کورونا وائرس کے باعث لاک ڈاؤن سے متاثر ہونے والے غریب عوام کے لیے $1.7 لاکھ کروڑ کے امدادی پیکج کا اعلان کیا ہے۔ اس کے تحت طبی عملے کو انشورنس کی تمام سہولتیں میسر آ سکیں گی۔ معاشی امور کے ماہر شکلا نے وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہا
کہ حکومت نے جس اقتصادی پیکج کا اعلان کیا ہے وہ ناکافی ہے۔ حالانکہ اس سے متاثرین کو کچھ مدد ضرور ملے گی، لیکن اتنا کافی نہیں ہے، اور بھی بہت کچھ ہونا چاہیے تھا۔ مشرق وسطیٰ کے ملک ایران میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے زہریلا کیمیکل میتھنول استعمال کرنے سے لگ بھگ 300 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ نیپال میں اس ہفتے کے آغاز میں لاک ڈاؤن لاگو ہونے کے بعد وہاں پھنس جانے والے سینکڑوں سیاحوں کو واپس لانے کے لیے جرمن حکومت نے قطر ایئر ویز کی ایک پرواز چارٹر کی ہے جو ان سیاحوں کو لے کر واپس پہنچ چکی ہے۔ اور دنیا بھر میں پھیلی کورونا وائرس کی وبا کے خلاف جہاں کاروباری شخصیات عطیات کا اعلان کر رہی ہیں، وہیں فنکاروں کے بعد کرکٹرز اور فٹ بالر بھی اس کام میں پیش نظر آ رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے کورونا کے خلاف جنگ میں اپنی آدھی تنخواہ عطیہ کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ مایا ناز فٹ بالر لیونیل میسی نے بھی 10 لاکھ یورو عطیہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہمارا یہ بلیٹن ویب سائٹ پر بھی پوسٹ کیا جاتا ہے، آپ اس پر بھی دیکھ سکتے ہیں اور یوٹیوب پر بھی۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔